جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام وہی نظام قدرت ہے وہ سورج چاند ستارے ہیں سوچنے کی یہ بات ہے پھر کیوں ہم ظلمت کے مارے ہیں سوچنے کی یہ بات ہے پھر کیوں ہم ظلمت کے مارے ہیں زندہ لوگوں کے ہوتے ہیں کام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام اسی نظام میں خوش رنگی ہے زینت ہے رانائی ہے اسی نظام میں سب کی عزت اسی میں سب کی بلائی ہے اسی نظام میں سب کی عزت اسی میں سب کی بلائی ہے بولو مل کر سارے خاص و عام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام نہ بے چینی ہوگی لوگوں نہ ہوگی بے تابی نہ پھر لوگ خراب آئیں گے نہ کوئی ہوگی خرابی نہ پھر لوگ خراب آئیں گے نہ کوئی ہوگی خرابی ہر اقدام ہنسی ہوگا ہر گام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام سومروں نے جس داری دار کو سینے سے لگایا تھا جب تک رہا وہ کریا کریا پرچم کو لہرایا تھا جب تک رہا وہ کریا کریا پرچم کو لہرایا تھا سومروں نے پہنچایا جو پیغام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام پیارے لوگوں شیخ الہند کی وارث ہے جمعیت اندھیاروں میں بٹکے ہوں کی ڈارس ہے جمعیت اندھیاروں میں بٹکے ہوں کی ڈارس ہے جمعیت ایسا انقلابی ایک امام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام اس دھرتی پر جس دن یہ نظام آئے گا اطہر قسم خدا کی استحکام آئے گا اطہر قسم خدا کی استحکام آئے گا جس کی خاطر ملک بنا وہ نظام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام وہی نظام قدرت ہے وہ سورج چاند ستارے ہیں سوچنے کی یہ بات ہے پھر کیوں ہم ظلمت کے مارے ہیں سوچنے کی یہ بات ہے پھر کیوں ہم ظلمت کے مارے ہیں زندہ لوگوں کے ہوتے ہیں کام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام
نظام میں خوش رنگی ہے زینت ہے رانائی ہے اسی نظام میں سب کی عزت اسی میں سب کی بلائی ہے اسی نظام میں سب کی عزت اسی میں سب کی بلائی ہے بولو مل کر سارے خاص و عام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد اسلام زندہ باد جمعیت کا مقصد جمعیت کا پیغام خدا کی زمین پہ خدا کا نظام نہ بے چینی ہوگی لوگو نہ ہوگی بیتابی نہ پھر لوگ خراب آئیں گے نہ کوئی ہوگی خرابی نہ پھر لوگ خراب آئیں گے نہ کوئی ہوگی خرابی ہر اقدام حسین ہوگا ہر گام زندہ باد